بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں. مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 10 اقوال. ہر مسلمان مرد اور عورت پر علم حاصل کرنا فرض ہے. علم حاصل کرو اگرچہ چین سے دستیاب ہو. جس نے دل سے جان لیا کہ بے شک اللہ اس کا رب ہے اور میں اس کا رسول ہوں، اس کے لحم و دم کو اللہ تعالیٰ نے جہنم پر حرام فرمایا. احسان کا بدلہ نہ چاہنا احسان ہے. جو شخص اپنے بڑوں کی عزت نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے. کسی انسان کے دل میں ایمان اور حسد اکٹھے نہیں رہ سکتے. خیرات کرو اور پہنو اس حد تک کہ فضول خرچی اور تکبر نہ کرو. بھیڑیا اس بکری کو کھاتا ہے جو گلے سے باہر رہتی ہے. آپس میں سلام کا رواج عام کرو، محبت بڑھے گی. خدا کی نظر میں وہ عظیم ہے جس کا کردار بلند ہے. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.